السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على خير البرية محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اسلام یہ وہ مذہب ہے جس کی بنیاد علم پر رکھی گئی ہے. ویسے تو اس جہاں میں جتنے مذاہب پائے جاتے ہیں ان میں سے کسی بھی مذہب کا تصور بغیر علم کے نہیں کیا جا سکتا، لیکن اگر یہی بات دین اسلام کے سلسلے میں ہوتی ہے تو یہ تصور بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. اگر یہ کہیں تو بیجا نہ ہوگا کہ ناممکن کے حد تک پہنچ جاتا ہے. اسلام اپنے ماننے والوں کو عقائد اور عبادات کے ساتھ ساتھ اخلاقیات، عادات، معاشرت، معیشت اور سیاسی نظام میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کروانا چاہتا ہے. اور یہ تبھی ممکن ہے جب لوگ اس دین کے متعلق ان تمام معاملات میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے طریقے پر چلتے ہوئے علم حاصل کریں. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر سب سے پہلے جس وحی کا نزول فرمایا اس کا آغاز علم ہی سے تھا. اللہ نے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم.